اس ٹائم جناب ہے تکی سکنے ہو کہ بنی شنی بنائے رہے ہیں جناب پھر دعا شو ہمارے پیروں تے ہمارے پراؤ کے حال ہے امید کرنا سارے ٹھیک ہو سو میں راجدھانی ماں اس ٹائم جناب اپنے گراں وچ وی اسا ادھر کھلتے ہاں اے کو بھائی ہوراں کو پوچھنے ہاں جی تھا کیا وجہ ہے اتنے بندے سے کیوں اکٹھے ہوئے ہیں السلام علیکم جی وعلیکم السلام ندیم صاحب کا حال ہے ٹھیک ہے چھوٹے موٹے کام آپ ہی کری دینی اتنے کوئی خاص نہیں پینی سارے بھن اپنا کٹھے ہوئے یہ کام آپ ہی کری دینی راجدھانی بازار جامعہ مسجد کی خدمت کر رہی ہے کوئی ہمارے دوستاں جانے کو نام ہونا چاہیے بس سب السلام علیکم کر کو عرض ہے وعلیکم السلام جناب سلام ان کو بھی کیا ہے ناظم صاحب سنتا جناب کیمرہ میں بار اگے تو اسی سے بنا رہا تھا کوئی کوشش نہیں دیا ٹھیک ہے گوشت میں بول ائی جو تھوڑا دیکھ کے دسو یہ نام ہے نا کہ جناب بیٹھا کوشش بنانے پہ ادھر پیچھے بندے ہیں جناب جناب بندے شدے جناب کل تک جناب گوشت شوشت کنے آئے ہوئے اتنے سنیا کہ کھا جہ دین لگے ٹھیک ہے تو یہ آیا جی کہ اصا آپ سارے بندے کم شم کرنے باہروں نہ آنے کہ بھن بھرا سارے اتنے کٹھے ہو جانے ٹھیک ہے سب بھن بھرا سارے کٹھے ہو جانے جناب کیا حال ہے جی کچھ سو گلا شلا کر سو یا نہیں جناب کا کیا نام ہے اچھا اصل نام ہی ہے کیا نام ہے جناب ہے تو تھوڑے ہو رہے ہو نا تو صاف ہے سوری سے پتہ نہیں سی اور سنا کا کر چلا ہے تو نئی تازی گل سب کو چھ لوگ نے بیاہ یاد ہیں غریباں لوگوں کی تکلیف کر دیں بہت اچھی گل ہے تو اللہ انہوں کی اور دے جی تو بہت جی اصل ساری بھن بھرا اتنے اچھی نام اصل کرنے مدد شدت کرنے نام کوئی دے بس میں سر کو ویڈیو تک جناب ویڈیو چیک کی جناب کوئی بڑا شوق شوق سنائی دیں یا کوئی دوسرا کہہ رہی بڑا جناب شوق ہوا بس وہ نہیں میں ایک انگلش مارنا چاہوں اچھا انگلش مارنا چاہوں کرکٹ نہیں مارنا ٹھیک ہے As I can't, very big and problem with Pakistan and team, I guess, and Sri Lanka can enjoy and kick it. Yes, and Martin come and wonderful and enjoy and Shad Khan Afridi, very good and bowling and wonderful and enjoy and kick it. Pakistan and Sri Lanka and wonderful and great. Yes, and very good and Pakistan team and wonderful and Jones and Martin Akram and Wakari Yonas and wonderful and Pakistan team and yes, and thank you as a miss. جناب صاحب سنگھ سارے ٹھیک ہے جناب ہے کوئی گلا شلا سارے کیتیاں کوئی چاچا جی سو گلا شلا کرنا چاہنے چاچا رہا ہے نہ گلا کرنا چاہنے گلا کرنا جن کی جو اس ٹائم اجازت اللہ سونے نوال ہے خدا حافظ اے جناب تک ہی سکڑے اے سارے بھن بھرا سارے اکٹھے ہوئی تو جناب آپ کم کر رہے تو یہ آنے کہ اصا پیسے نہیں کمی شمی کوئی نہیں تو اصا باہروں باہروں بندہ نہ بلانے اے اصا سواب ہے اس طرح بھی تو ٹھیک ہے نالے آنے بھن بھرا سارے اصا کٹھے ہو جانے نالے گپ شپ ہو جانی ہے تو یہ جناب بالکل باقاعدہ تکو یہ گوشت شوشت تولی رہے جناب پھر بنی شری بناسن پھر دسنے جناب امید کرنا کہ جانی ویڈیو سے چنگی لگسی مفتی کی بہن جو ایسا
दो कन्ने क्या पिंडी ये कोड़ी आई कन्या ने कर ले तू राम घर जा चुप चनी ने हाँ सामने देख रहे भी बोलो अगर कर बाकी हम जिस चीज को दान लगा बहुत बड़े का सही है इंशाल्लाह इस टाइम जनाब है तक सकते हो कि बंडी शंडियां बनाए रहे जनाब फिर दुआ शुआ मांग सन फिर आवाम के देसन।